Ya Hussain ibn Ali adrikni fi sabilillah Surat al-Fatiha برائے بلندی درجات والدہ محترمہ پیر سید زاہد حسین شاہ بسم اللہ الرحمن الرحیم خدایا مجلس پاک قبول فرما بے روزگار مومنین نو روزگار مہیا فرما بے اولاد مومنین نو اولاد نرینا عطا فرما بیمار مومنین نو صحت عطا فرما بانیان مجلس دے عزت بخت رزق وچ اضافہ فرما ہر مجلس پاک تو پہلے واجب سمجھ کے آدھرانا زمانے نے کیا شور مچا رکھا ہے زمانے نے گل خالق اکبر نال کر رہے ہیں زمانے نے کیا شور مچا رکھا ہے کفر و الحاق کو امام بنا رکھا ہے گھر تو ہی بچانی ہے تو بے جسے جس پردے میں چھپا رکھا ہے بارویں آقا دی آمد و سلام دیتے اچھے آواز لال صلوات پڑھو بسم اللہ الرحمن الرحیم بلند صلوات الحمدللہ الذین نورا قلوبنا بمصائب الحسین چکنا لیا لیاو میرا وطن میرا علاقہ ہے ابانی ہومن دی اسیت نال حاضر لوانا مقصد ہے میں پیادا میں او قیدی دی مجلس پڑھدا تے جے تنگ زندان ہڈایا جے کو 14 سال دی قید دے وچ آسمان نظر نہیں آیا ساڈے علاقے دا رواج میں بسم اللہ ساڑھے علاقے دروازے کوئی مر جائے کوئی بے وطن کوئی مسافر مر جائے لوگ اعلان کریں دے آج میں موسیٰ کاظم علیہ السلام دی شہادت دچی میں اعلان بغداد دے لوگوں کیتا ہے او دسنا چاہتا آدھا 5 رجب کو وقت صبح دے تے ہارون اعلان کرایا کوئی قیدی مر گیا ہے او زندان دے وچ جیندی قید 14 سال بابا جی رات سگر پور بیٹھے آئی میں اپنے استاداں تو سید افتخار نقوی دے جتھے آلیاں تو پوچھیا میں کیا کتنا دسو دسے ساڈے ستویں امام دا جرم کیڑا ہے انہاں فرمایا ایندا جرم صرف یوائی جو اے زہرا دا پتر ہے بغداد دے لوگ ہستے ودے آئن تے ہس ہس کے پیا دے نے کوئی واقف یا رشتہ دار ہوے جیڑا میت کوان سنبھالے نہیں تے باج کفنا مزدوراں دے وہ کر دے سو لاش حوالے پتر رسول دا سمجھ کے مزدور جنازہ چاہیے نے بغداد دے موڑ تے آئے نے ایک ضعیف آئے جس دیوال پر اپنا لو زیادہ صفائے دین ان مزدوراں دے پاس وے کیا دے رکو تو سہی مینوں دسو تے سہی اے مریض کون ہے آدن مریض نہیں اے محمد دے پتر دا میت ہے پاک لا کے اس جو حاکم بغیرت ہے اس کوئی بڑا ظلم کیتا ہے مزدوراں دی میت رکھو جا کے ایک واری میرا پیغام دیو اونوں آکھو تو پہ یاد آیا نہیں مویا نا مقابلے تھی دے دنیا دا دس دورے جنا ہکری ہوئے ہائے وہ جگ دنیا دے نہیں میت چندے مزدورے رونر ایو گالے توا پہ یاد دیے توڑے بھی جتنی مجبور ہوئے
ਸਾਰ ਸਮਝ ਗਏ ਇਹ ਮਜ਼ਦੂਰ ਮੈਯਤ ਰੱਖ ਕੇ ਆਏ ਨੇ ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਅਯੂਬ ਅਸਕਲਾਨੀ ਹੈ ਦੂਸਰੇ ਪਾਸੇ ਤਵਾ ਬੈ ਗਵੈਣ ਵਜੀ ਕਰਦੀ ਹੈ ਯਕਦਮ ਇੱਕ ਨੂਰ ਦੀ ਮਾਰੀ ਲੱਗੀ ਹੈ ਤਵਾ ਦੀਏ ਅਯੂਬ ਤੂੰ ਕੰਡ ਕਰ ਮੈਨੂੰ ਇੰਝ ਲੱਗਦਾ ਜਿਵੇਂ ਮੈਯਤ ਦੇ ਵਾਰਸ ਆ ਗਏ ਨੇ ਅਯੂਬ ਦਾ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸ ਸਹੀ ਕੌਣ ਕੌਣ ਆਇਆ ਹੈ ਰੋਕ ਪਈਆ ਦੀਏ ਜਿਹੜੀ ਹੱਥ ਰੱਖ ਪਾਸੇ ਮੁਹੰਮਦ ਦਵੈਣ ਵਖਰਾਈ ਅਲੀ ਦਵੈਣ ਵਖਰਾਈ ਹਸਨ ਦਵੈਣ ਵਖਰਾਈ ਸਜਾਦ ਦਵੈਣ ਵਖਰਾਈ ਮੁਹੰਮਦ ਦੀ ਕੰਮ ਕਿਹੜਾ ਕੀਤਾ ਹੈ ਸਰ ਤੂੰ ਚਾਦਰ ਲਹਾਈਏ ਬਾਬੇ ਦੇ ਪਾਸ ਵੇਖ ਕੇ ਆਦੀਏ ਇਹੋ ਅਜਰੀ ਦੀ and it too. ਉੱਠਦਾ